ए दरगता संगता बाजें गपजत मां भी कमू गपजनक लोटा कि माँ 2 साल पेश हिदायक हमें उड़ी चीज़ें शुरू को तगा भले बाजें मर्दमा में सर तनकीद कुत यक्या हमें गोश्त के ये वाजारा SST GTA या तंजीम ये ओहदा गुन्ने पाहुद्दा वास्ते किसने ये चौका लगाएं बाजें मर्दमा गोश्त के वजह ये चंदा कनक लोटन तो जर्रा वरग लोटा माँ या गप्पे वाजे कनक लोटा शुरू कर रहा कि अल्लाह शुक्रें अल्लाह लाख लाख शुक्रें मना वतार एक हैसियती हस्ते एक अहमियती हस्ते मनी कार दफ्तरा कुजाम भी विविधते माँ या रकशत कना या संगती जरिया या चौथी निमगा चे तंजीम या माँ या नवा मनी कार दरका हाँ और इंचो हम अल्लाह शुक्रें कि मनी माली हैसियत हम चो कमज़ोर नज़ोर नहीं के माँ SST है चंदा नहीं सरावती जिंदा बुवाजी ना माँ चंदा का नाम जिंचो वंदा वरन्ने मुख्तसरन गप्पिशिं के मर्ची शुमा नश्त के ये बात शर रही गप्पे और अंचो के अकबर साहब भाई गप्पार सारी वाजे को कि माँ बेली एसोसिएशन आनी मेंबरा बेली तंजीम आनी मेंबरा बेली पार्टी आनी मेंबरा भले एदा माँ एजे SST यत का गाँव चाहे वनी ताल्लुक कुछ भी एसोसिएशन यास्ते या देगे संगति ताल्लुक कुछ भी एसोसिएशन या पार्टी यास्ते पार्टी होती जागा हाँ एसोसिएशन होती जागा हाँ और शायद लगते संगत हस्ते बल्कि पार्टी चीज़ा ताल्लुक भी नदारी गैर जानिबदारी या एसोसिएशन भी ताल्लुक नदारी एदा माँ एज SST यत का गाँव फॉर्मेट तो का निश्तगा नोमर्ची मारा शुमारे एक फैसला ही करेंगे माँ एक चीज़ ये है ना कि सर्विस रूल जोड़बा हमें 17 ग्रेड वास्ता के SST आइए वास्ता रूल दे रहा और हमें 17 ग्रेड के ISSA नाम आए या हेडमास्टर नाम आए आइए वास्ता सर्विस रूल दे रहा यक मर्दम यारा CO 5 साल गुजी आयर प्रमोशन ने और यक 17 ग्रेड मर्दों में आओ हमें कमीशन के आओ हमें 17 ने आ 4.5 साल बाद 18 आ रहो और हमें चक्री तो दस्तावती सीना आ जा कि वजह मां सीनियर तो जूनियर है हमें मर्दों में सर्विस अन्नू ज़्यादा से ज़्यादा 8 साल हैं मनी सर्विस 30 साल हैं वजह अकबर साहब शायद 31 साल गुस्ता वजह रशीद साहब निश्ता ये बल्कि 34-35 साल भी मैं इंतहाई काबिल मोहतरम असातिज़ा हाँ वजह हमीद साहब हैं जब सीनियर हैं हमें बड़ा लगते टीचर में के रिटायर बुद्धा या लगते अनकरीब रिटायर बूगा हाँ आनी तो का वजह खलील साहब हैं नासिराबाद वाला वजह अब्दुल्ला साहब हैं अनकरीब रिटायर बूगा हैं वजह अताउल्ला साहब हैं और वजह लियाकत साहब हैं अजी लियाकत साहब शायद ये साल कब पे हंसते हैं मोहतरम वजह नसीम साहब हैं ये हम दिसंबर रिटायर बूगा हैं अगर माँ बिनिंदा खामोश बेबा बेचारा हमें बड़ा वह एक कम दोर्स रिटायर बनो रहा हमारा प्रमोशन न रसी बाय देशें की मर्ची माँ फोरम में तो का फैसला बेकना कि हमारी चीज़ें करेंगी माँ साल या पेश या 1.5 साल पेश 5 साल ACR बनाए था सीसा हरा दाता वहाँ हमारा 5,000 कलदार जर्रम गे तो कि जिस में प्रमोशन हम कराए ना माँ में इंतज़ार को बल्कि यहाँ तलवारे पम्मा जना भले सीसा है सारी टू से कसी अगर हंसते सीसा है कुजा भी मर्दमी भी चाहे डायरेक्टर भी सूबाई डायरेक्टर भी डिविजनल डायरेक्टर बेबा DO बेबा या ती डिप्टी DO बेबा एजबर न लुट के SSTR प्रमोशन पे रसीद तो 18 ग्रेडा या 19 ग्रेडा भी है तो मनी बराबर या भी असर भी
آوشی ما لحتی محدودی مردم بے با ہر چودہ ہمیں کی پوسٹر نہیں سرا بیا ہاں اور یک رندے یکی گوشگا کہ جی شما ایس ایس ٹی شما کمیشن پاس نکتا ماگو جو نو ایس ایس ٹی کمیشن اگر پاس کرنا گائیں یا گائیں تو ہم کمیشن پاس کتا تو ہم 17 آت کا گئے 4.5 سال بعد پروموشن بودتا ہو منی 6 سال بعد پروموشن نوی ایک کو جاؤں رولو طریقہ ہاں آو تارا سوپر چمچے شوق نگا ہاں کہ جی ماں ہوا ایز اے ہیڈ ماسٹر ات کگوں تو بڑا کمیشن ہے ایز اے ہیڈ ماسٹر بھی ات کی نے مجھے کمیشن ہے ہیڈ ماسٹری ہے پوسٹ کہاں یا ایسے پوسٹ کہاں چین چکا ہوں سجے بلوچستان ہے سجے زون آنی کیسے تو پوسٹیں بھیجا زیادہ زیادہ 12 14 15 با سجے بلوچستان ہے بڑا باقی ایس ایس ٹی کے 17 کمیشن ہوں آہ گائیں بڑا آچوں بے کام اس کا ہمارا تسلی دیکھ بو گائیں اس کا ہمارا ٹرخائیں نک بو گائیں انچو کے وجہ اکبر صاحب اگو کہ جی ڈائریکٹر صاحب اگوشتا ہمارا 17 to 17 برا یہ 17 منی کو جان دردہ ہوا 6 سال بعد تو منا 17 دیے تراگر منارا ریگولر کرنے گیا تو آج تو 10 سال بعد منا ریگولر بکتے ہیں 20 سال بعد منا 18 بورتے ہیں 6 سال بعد بائدے میں 19 ابیت کنوں کم از کم یک رول ہی سروس رول ہی جوڑ بیتے ہیں یا اسٹرکچر ہی جوڑ بیتے ہیں آئیے تو کا جو شہزاد صاحبہ کو ڈپارٹمنٹل ایگزام ہی تو ایرکنے یا پیریڈ ہی ایرکنے کہ اس کا چیزیں وہ بھی بلے افسوس ہیں کہ ایچ نیستے 17 to 17 شمارا برا جی شمارا کہستے ہیں یا کو 2 پری میچور انکریمنٹ دیا یا شمارا کہستے ہیں ریگولر کنا 17 اور شمارا ٹائم اسکیل شمارا کہستے ہیں 20 رسی ماں وہ آلریڈی 20 کی ریڑے تنخواہ کے رگا ہوں ماں اب تو 8 سال پیش 19 کی ریڑے ٹائم اسکیلات کگوں 19 کی ریڑے اسکیل انیشیل بیسک اچھی علاوہ منا دگے اب تو 8 تو 9 انکریمنٹ زیادہ رسیتا منی بیسک انو 120 برابر آئیں منچی کننی 17 کجا منی دردہ ہوا ماں وجہ تر گوشک لوٹن کے منا 18 بھی دے منی 2 انکریمنٹ کے تو منا انو داتا گا اے انگا تئی ہوں بلے منی گریڈا پدا مگو کہ وجہ 17 تو 17 رو گئے ٹائم اسکیل کستے ماں 19 آؤں مانا ٹائم اسکیل ضرورت ہی نہیں کہ مار جاگا رہیں یا 6 سال والا 8 سال والا ایس ایس سی ہیڈ ماسٹری منوشی تو جونیئر ہے اور منا 30 سال یا منی سنگتانا آدھگرانا سینئر تیرے موجود ہاں کہ ہاں نا 2 سال 6 سال 4 سال ہیں یہ درگتا معاشمہ یا جاگا بودتگرنے ماں پدا گوشک لوٹا ادا شما اگر متحد بودتے شما تو کا اتفاق بو شما منظم بودتے کسی آئی نگو کہ جب ماں سینئر ہوں اے پیکیج والائی ماں پیکیج والائی ہوں اے کمیشن والائی ماں کمیشن والائی ہوں تو ڈپارٹمنٹ والائی ہے پرچہ 2 سال ساری اے دور سے گب بودتگت آیا دا ماں دور سے سنگتا نہ گوشت تو کہ وجہ شما اے وڑ کے کنے نہ تئی پروموشن ہو بھی نہ منی پروموشن ہو بھی بیائی اجاگا بننے دورس کورٹی عربے شر جلسہ جلوس کنے شر ایسوسیشن ہوتی ہیں اعتماد حضور ہے وہاں استعمال کنے شر یا شما کو جہاں پارٹیاں نہیں ہوتی پارٹیاں استعمال کنے شر بلے چیزیں بے کنے بلے پدا میں تنقید پدا میں الزام جنوکائی پدائی چیز کے شروع ہوتا ماں خاموش ہوتا نشتا ہوتی دستارہ کشے مرچی پدا سنگتا ہی جہدار شروع کتا منداد دیاں سنگتا نا بلے ماں پدا شمارے یک بری گوشک لوٹا وتی اتفاق و اتحادہ برقرار بدارے مانجی گورنمنٹ ٹیچر ایسوسیشن آؤں حافظ صاحب بوشی ماں وجہ وطن آؤں پلانی بوشی وجہ ماں کستے ہیں جی ٹی اے آئینی آؤں
دے سنگتی گوشی جو من جی پتنی BSTU آؤں من پلانی آؤں گوڑا نویتے یا ہمیں وڑا ما بوشن کے جی من سینئر ہوں تو کمیشن والا ہی ہے تو پیکیج والا ہی ہے تو پلانا والا ہی ہے یہ وڑا ہم نویتے اور یک گپی شہزادہ جا کہ اگر کسی اسسٹینو موجودہ دورہ یا چونکہ پارٹیاں نہیں ہوا نے شاید کس نے پاوتا مراحتی گیت بکا جاگیات کے بکا بلے شوے اصل چیز شوے کس نے سروس اسٹرکچر ہیں شوے پروموشن ہیں طرح پروموشن رستے ہیں گوڑا تی مسئلہ حل بنتے ہیں گوڑا طرح کسی کے ریز رہو گے ضرورت ہم نبیتے ہیں اسی واسطہ یقیناً کورٹیا روے او دا زر لوٹی وکیل دارے او دا زر لوٹی سنگتاں را دیا کوئٹہا مختلف تنظیموں گوں یا مختلف ایسوسیشنوں گوں یا مختلف بیوروکریسی یا ڈائریکٹر اور سیکٹری گوں ملاقاتیں کرنا شانی واسطہ زر لوٹی سیدھیں گپے یا کسسٹی وہ دی جیبا چے 50,000 لکل در خرچ کتنا کا اگر ماں کوئٹہ بروان ماں تہناگر بروان ماں کم سے کم ماں خرچ ایچ مکنا 20,000 ورہ راو گو آہا اب تک یہ ہوٹل نندہ 1000 کلدار ہوٹل کی 1000 کلدار میں نان ورہ رکشہ و باڑا 20,000 کم از کم لگی نا ضرور ادا نرو سی سنگت ورو 5,000 ورو نو 5,000 کلدار اگر ما سیسا والا ہانا داتا گا تو ادا ما 1,000-2,000 کلدار بھی دیا منی خیالا جسے پر کی ہم نہ کپی اما سنگت کے شمارا اعتماد ہیں اما سنگت شمازاں کے کارکت کا اما سنگت کہ دا ترت کا 4 مردم ایر پجا کاری اما مردمانی کمیٹی بھی بنائیں دے منی تجویزاں شما کستے بنندے چندہ فیصلہ کنے دگے چیزی فیصلہ کنے اور اسی حساب و کتاب بھی راست بھی تو باقاعدہ اسی ذرانی ریکارڈی بھی بیتے ہیں باندھ اگر کسی بھی ٹیچر ہی کہتے ہیں کہ جی 2 انچو چندہ کو تھا بڑا مارا حساب بھی دے تو ذرہ مارا گائے تو چیک نہ گائے ضرور آئی چندہ داتا یہ حق کے نو ترہ جس بکن تو باقاعدہ باید نشانی ریکارڈ بھی میں کوئٹہ شتا گوں سے سنگت شتا انچو زر خرچ بودتا ماں وکیلی داشتا وکیل انچو لوٹتا ہے ای زر خرچ بودتا گا ماں کاپیو کاغذو پوٹو کاپیو پلانا کتا انچو زر خرچ بودتا انچو زر بچے تا یا انچو زر نقصان آ رہا ہوگا کم از کم شانی باید ایک ریکارڈی بھی پرچہ معلوم انچ با دیم کسی سر اعتماد نہ کا اشیتوں کا مخلص بوگ ایماندار بوگ لازمی نو مرچی شما درست نشتگے چونکہ دگے سنگت بازنگ اب جنا مان وتی تجویز ہمیشہ کے فیصلہ بھی کنے کہ مارا شمارا چیزیں نو کنے گئے منی تجویز ہمیشہ کے باید مکورٹا پروا شریں یا کو 2 وکیل لے گوا صلاح و مشورہ بھی کنے باید مکورٹا پروا پیٹیشنی بھی جنے بیلے کوئٹہ سنگتنا پیٹیشنی جتا بلستان SST فورم یا گچی یہ جتا بیلے GTA والا ہم پیٹیشن جتا بلے منی تجویز ہمیشہ کے شما تربت مردوں تربت SST یک پیٹیشنی بھی جانے وہ طرف فریق جوڑ بھی کنے گو باندھ آئی گب مبیتیں کہ آئیے وکیل اب بلکہ ذرے نہ داں یا کم و ذرے داں وکیل پیشیاں نہ رو کیس ڈیلے بھی یا کیسا باندھا یا کہ ودرا بے کہاں تو کہ فریق جوڑ بے گوڑا تی کیس ودرا کنگ نبیتیں یہ مطلب من جس کو تا وکیل لانا تو 2 حساب ہوتی کہ ایسا جد کنے یک کی تو الگ بھی کیس خود کنے اور یک کی تو
अमाहनी के केस लग गया आइए तो कभी उतर फरीक जोड़ कुत कने नुए फैसला शुमा बेकने या अमा फोरम के शुमा जोड़ कने आ वकील लंगो सलाह मशवरा का कि कुजा वड़ा शुमारा ज़्यादा फ़ायदा तेरें शुमा मावड़ा बेकने बायदे मावड़ा बुरवा और गोमे गप्पा गोमा की गप्पा मुख्तसर कना और अगर कसिए दिल आज़ारी बुता चमनी नेम गाचे माया माजरत लोटा मायक बरे पदागुशा के SSTA फोरम में इदा H एसोसिएशन और फ़र्क को दर्क नेस्ते इदा कसी भी कुछ एसोसिएशन ताल्लुकदारी या पार्टियां ताल्लुकदारी आवती आहनी मसलाई माँ कसियारा इजबर नौशें के तोजा एसोसिएशन आए पर्चा इदा बिया या तो गुन्ने तो कस्ते इदा मर्दों मत नजूरा इदा अर्ची के SST अस्ता मैं वस्ता काबिल कबूला मैं वस्ता काबिल एहतराम मैं वस्ता आहनी दुर से मशहूरा किस्ते सर चम्माना और सीसा वाला हाना मशवारे गप्पा उशं के शुमारा सपोर्ट शायद किस्ते 18 प्रमोशन वास्ता ना करना आहनी कोशिश हमेशा के शुमा पदा 17 ना बुरुए पर्चा माँ 5,000 कलदार 10,000 रोच नीतनीगा और आमे गप्पा जना के जी तरा टाइम स्केल बिस्त रसी या तरा इंक्रीमेंट रसी मना वजह इंक्रीमेंट ज़रूरत नहीं मंगुशी मनी 2 इंक्रीमेंट अंगा बुजूर हो मनी प्रमोशन आवे का कोई गप्पा अंगो शो मिन्नत वारा मेहरबानी